بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش اور خیریت سے رکھے. تو ویورس، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ، بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. تو ویورس، ہماری آج کی کلیکشن اور آج کے آئیڈیز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے. ویورس، اگر آپ لوگوں کے ان سے ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی ملے گی، آئیڈیاز چاہیے تو آئیڈیاز بھی ملے گا، کیونکہ ہمارا چینل ہے جو اپنے فرینڈز اور ویورس کے چوائس کا خیال رکھتے ہیں. بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھاتا ہے ویورس. آج کی کلیکشن میں ہم اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے 2020 کی برانڈنگ کلیکشن لے کر آئی ہوں. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگ میرے چینل پر نیکسٹ ڈیز میں دیکھ سکتے ہیں جو کہ بہت ہی امیزنگ ہے، لیٹسٹ ہی ہوگی. تو ویورس، آج کی کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ ہی رہیں گے، لیکن ان کے آپ لوگوں کا آئیڈیاز بھی ہوگا کہ میری کلیکشن کس حوالے سے ہے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ ویورس، میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے. چلے دیکھتے ہیں میری آج کی کلیکشن. آج کی کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورس کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ اسکرٹس لے کر آئی ہوں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ اسکیٹر ڈریسز ہے، بہت ہی امیزنگ ہے، بہت ہی لیٹسٹ یہ اسکیٹر ڈریسز ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ اسکیٹر ڈریسز کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتی ہیں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں کہ اسکیٹر ڈریسز بہت ہی امیزنگ سی، بہت ہی لیٹسٹ یہ اسکیٹر ڈریسز ہے، امیزنگ سی اور خوبصورت سی ہے. ایک ہی سلائڈ شو میں بہت ساری کوالٹیز ہیں آپ لوگوں کے لیے اسکیٹر ڈریسز، جس میں آپ لوگوں کو پلین میں بھی ملیں گے اور پولکا ڈاٹ سٹائلز میں بھی ملیں گی. کلرز بھی آپ لوگ اس کے دیکھ سکتے ہیں، کلرز بھی بہت ہی خوبصورت سے، بہت ہی امیزنگ سے کلرز ہیں، بہت ہی لیٹسٹ سے کلرز ہیں. یہ دیکھے گا اسکیٹر ڈریسز آپ لوگ اسے آؤٹنگ کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں، پارٹی ویئر کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں. آپ لوگ سے جہاں پہ بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسکیٹر ڈریسز کو ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. لیکن آپ لوگ سے جہاں پہ بھی پہن کے جائیں گے، ہر ٹائپ سے بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی لیٹسٹ میری اسکیٹر ڈریسز لگے. یہ دیکھے گا بیبی پنک کلرز، کتنا خوبصورت کلرز ہے، بہت ہی برانڈنگ کلرز ہیں 2020 کے. یہ دیکھے گا آپ لوگوں کو کمبینیشن کلرز میں بھی اسکیٹر ڈریسز دکھائی ہوئی ہے جو کہ بہت ہی خوبصورت سے موسٹ اسٹائلش ڈیزائن میں اسکیٹر ڈریسز لے کر آئی ہیں اپنے فرینڈس اور ویورس کے لیے. اس سے بھی ڈیسائیڈ کر سکو کہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی کا کون سا اسٹائل چوز کر سکتے ہیں، اور آپ لوگ ہمیں بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کو کس ٹائپ کی کلیکشن یا آئیڈیاز لینا پسند ہے. میں ان شاء اللہ تعالیٰ پوری کوشش کروں گی کہ اپنے فرینڈز اور ویورس کی کلیکشن کو ان کی ڈیمانڈ کے ان مطابق دکھائیں جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے آج کی ویڈیوز آج کے ویڈیز آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسے لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویو، سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو ویورس، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبرس، جن جن کے آپ لوگ جانتے ہیں سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کے دیکھے اور آئیڈیاز لے. ٹوڈے آئی ایم گونا شو یو دا بیسٹ اینڈ موسٹ ان کلیکشن آف کرنٹ فیشن. آل دا ڈیزائننگ آر ریلی امیزنگ اینڈ یوزفل. یو کین آلسو کمنٹس اف یو ہیو اینی سجیشن فار اس ٹو امپروو آور چینل، اینڈ یو کین ٹیل اس ان دا کمنٹ سیشن دیٹ وچ ویڈیو وی شوڈ میک مور. پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس بیل آئیکن بٹن اینڈ گیٹ ریگولر اپڈیٹس. ویورس، آپ لوگ اپنا بھی بہت زیادہ خیال رکھے گا، میں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیوز کے ساتھ. جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ. And thanks for watching is my channel. Thanks for watching is my videos.